अज़ीज़ तलबा व तालिबात अस्सलामु अलैकुम आदाब। उम्मीद करते हैं कि आप सब खैर वाफियत से हैं। अज़ीज़ तलबा, इस क्लास में हम उर्दू ग्रामर के हवाले से बुनियादी मालूमात हासिल करेंगे। इससे पहली क्लास में हम उर्दू ज़ुबान की बुनियादी मालूमात हासिल कर चुके हैं। तो आज हम ग्रामर के हवाले से पढ़ने वाले हैं। आगे लेक्चर शुरू करने से पहले आप लोगों से मेरा एक सवाल है कि आप बताएंगे कि ग्रामर जो है लफ्ज़ ये इंग्लिश का है, तो इसको उर्दू में क्या कहते हैं। ये चीज़ आपने बतानी है कि ग्रामर को उर्दू में क्या कहते हैं। आगे लेक्चर देखने से पहले आपने ये चीज़ सोचनी है। अगर मालूम है तो आप बताएंगे, अगर नहीं तो गौर करनी है। आगे ये तमाम तफसील बताई गई है कि ग्रामर को उर्दू में क्या कहते हैं। तो इसके हवाले से हम पूरी मालूमात हासिल करेंगे। तो चलिए लेक्चर शुरू करते हैं। तवज्जो फरमाएं और अपने साथ नोटबुक रखें, साथ साथ में लिखते जाइए। देखिए अज़ीज़ तलबा, ग्रामर जो है ये इंग्लिश का लफ्ज़ है, तो उर्दू में इसको क्या कहते हैं? कवायद। क्या कहते हैं? कवायद। तो उर्दू ग्रामर के लिए क्या इस्तेमाल करेंगे? इसको कवायद उर्दू भी कहते हैं या उर्दू कवायद कहते हैं। ये चीज़ आपने याद रखनी है कि उर्दू ग्रामर को कवायद उर्दू कहा जाता है। ग्रामर इंग्लिश का लफ्ज़ है, तो इसको उर्दू में क्या कहते हैं? कवायद। ये चीज़ याद रखेगी, शाबाश। तो कवायद उर्दू यानी उर्दू ग्रामर के चार बुनियादी हिस्से हैं, चार अहम हिस्से हैं, जिनमें से इल्म हिजा, इल्म सर्फ, इल्म नहव और इल्म उरूज, ये चार अहम हिस्से हैं। आपने इनके नाम लिख के रखने हैं और आगे हम इनको तफसील के साथ बयान करेंगे। तो तवज्जो के साथ समाअत फरमाएं। इससे पहले ये चार हिस्से पढ़ने से पहले आप लोगों को ये मालूम होना ज़रूरी है कि उर्दू यानी ग्रामर किस चीज़ को कहते हैं। तो कवायद या ग्रामर क्या है वो चीज़ पढ़ेंगे, उसके बाद हम इनको तफसील के साथ पढ़ेंगे। तवज्जो फरमाइए। देखो अज़ीज़ तलबा, ग्रामर लफ्ज़ ग्रामर जो है इसको कवायद कहते हैं। कवायद जो लफ्ज़ है इसके मानी क्या हैं? असूल, कायदे, कानून। आगे बात समझ में कि किसी भी चीज़ के, यानी यहाँ पर हम ज़ुबान की बात कर रहे हैं। उर्दू की अगर बात की जा रही है तो एक लैंग्वेज की बात की जा रही है, तो ऐसे ही इंग्लिश में भी ग्रामर की बात करें तो लैंग्वेज के लिए ही होती है। तो वो कोई भी ज़ुबान है जो उसके जो कवायद हैं यानी कायदे हैं, असूल हैं, कानून हैं, उन्हीं को ग्रामर कहते हैं। तो आप लोग इसको कैसे लिखेंगे कि किसी भी ज़ुबान को बोलने, लिखने या समझने, बोलने, लिखने या समझने के लिए जो भी असूल और ज़वाब्त होते हैं, दस्तूर, कायदे, कानून होते हैं, उनको ग्रामर कहा जाता है। आगे बात आपको समझ में कि किसी भी ज़ुबान को बोलने, लिखने या समझने के लिए जो बुनियादी असूल होते हैं यानी रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं, इंस्ट्रक्शंस होती हैं, कायदे और कानून होते हैं, उनको ही हम ग्रामर कहते हैं। हाँ देखो ना, ये चीज़ आप ऐसे समझ सकते हैं कि कोई लफ्ज़ कैसे लिखना है, जुमला कहाँ मुकम्मल होगा, उसके बाद पंक्चुएशन यानी रमूज़ औकाफ का इस्तेमाल, सेंटेंस ख़त्म करने के बाद हम फुल स्टॉप डालते हैं, ठहराव का निशान, इन्वर्टेड कामा। तो ये सारी चीज़ें जो इस्तेमाल हम करते हैं ये हमें ग्रामर ही सिखाती है। तो यही जो कायदे हैं, कानून हैं, असूल हैं किसी ज़ुबान को बोलने के, इन सब को ही हम ग्रामर कहते हैं। तो ग्रामर को उर्दू में हम कवायद कहते हैं। उम्मीद है कि ये चीज़ आपको समझ में आई है कि कवायद उर्दू के जो बुनियादी चार हिस्से हैं, इल्म हिजा, इल्म सर्फ, इल्म नहव और इल्म उरूज, वो क्या हैं उनको समझते हैं एक एक करके। तो आप लोग तवज्जो फरमाएं। जिसको हम कायदे और कानून बोलते हैं, असूल और ज़वाब्त बोलते हैं किसी ज़ुबान के, तो उसका उर्दू कवायद का सबसे पहला जो हिस्सा है या पहला जुज़ है वो कौन सा है? वो है इल्म हिजा। अज़ीज़ तलबा, इल्म हिजा जो लफ्ज़ है आपने याद रखना है, इल्म से मुराद क्या है? जानकारी, मालूमात।
اور ہجا جو لفظ ہے یہ آپ لوگ حروف تہجی میں بھی پڑھ چکے ہیں۔ ہجا سے مراد کیا ہے؟ بناوٹ یا سجاوٹ، یعنی ہم نے کیا پڑھا تھا وہاں پر کہ حروف تہجی، تہجی لفظ نکلا تھا ہجا سے، تو ہجا کے معنی کیا تھے؟ بناوٹ یا سجاوٹ۔ تو یعنی کسی جو حروف ہیں ان کی بناوٹ کے بارے میں، ان کی شناخت کے بارے میں، ان کی حروف تہجی اور ان کی حرکتوں کا بیان جو ہے، ان سب کا جو مطالعہ ہے، ان کی جانکاری ہے، اس کو علم ہجا کہتے ہیں۔ تو مختصر طور پر آپ یوں کہہ سکتے ہیں کہ علم ہجا سے مراد حروف کا مطالعہ ہے، حروف کے بارے میں ہم پڑھتے ہیں۔ کسی بھی زبان کے جو بنیادی حروف ہیں تو ہمیں یہاں پر واسطہ اردو زبان سے ہے، تو اردو زبان کے حروف جو ہیں ان کو ہم حروف تہجی کہتے ہیں، بنیادی حروف کو۔ تو انہی حروف تہجی کا جو مطالعہ ہے اس کو علم ہجا کہا جاتا ہے۔ اب آگے دیکھیے علم صرف ہے۔ کیا ہے علم صرف؟ علم صرف کس کو کہتے ہیں؟ الفاظ کا مطالعہ، یعنی الفاظ کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا۔ یہ بچوں مطالعہ کیا ہے؟ مطالعہ سے مراد ہے جانکاری حاصل کرنا، پڑھنا۔ تو کس کے بارے میں؟ الفاظ کے بارے میں۔ تو ہم نے وہاں کیا سیکھا تھا کہ حروف کے ملنے سے یا جوڑنے سے کیا بنتے ہیں؟ لفظ بنتے ہیں، الفاظ بنتے ہیں۔ تو جب ہم حروف سے الفاظ بنانے اور حروف کو ملا کر الفاظ بنانے اور ان کی تبدیلیوں کا جب بیان پڑھتے ہیں، یعنی الفاظ کے بنانے کے جو قاعدے ہیں یا الفاظ بنانے کے بارے میں یا ان کی معلومات حاصل کرتے ہیں، تو اس کو ہم علم صرف کہتے ہیں۔ آگے یہ چیز آپ کو سمجھ میں کہ حروف سے الفاظ بنانے اور ان کے تبدیلیوں کا جو بیان ہے اس کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کو علم صرف کہا جاتا ہے۔ اب آگے دیکھیے کیا ہے علم نحو۔ تو علم نحو کس کو کہیں گے ہم؟ علم نحو سے مراد جملوں کا مطالعہ۔ کس کا؟ جملوں کا مطالعہ، یعنی علم نحو ایسے علم کو، ایسی تعلیم کو کہا جاتا ہے جس میں جملوں کے حوالے سے جانکاری حاصل کی جاتی ہے۔ عزیز طلباء، آپ میں سے بہت ساروں نے ترکیب نحوی کی ہوگی، جس میں ایک جملے کے اندر موجود تمام الفاظ کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ قواعد کے روح سے وہ کیا ہیں، یعنی کبھی اسم ہوتا ہے، فعل، حروف، ان میں سے کچھ فعل ناقص ہوتے ہیں، فعل تام ہوتے ہیں، مرکب ہوتے ہیں۔ تو یہ ایک جملے کے اندر ہر ایک لفظ کو، اس کی پہچان بتانے کو ہی ہم کیا کہتے ہیں؟ علم نحو کہتے ہیں۔ تو نحو سے آپ مراد کیا سمجھے ہیں کہ پورے جملے کے بارے میں جانکاری حاصل کرنا، جملے کی معلومات لینا، وہ علم نحو کہلاتا ہے۔ یعنی جملوں کی ترتیب اور بناوٹ کی جانکاری حاصل کرنے کو علم نحو کہا جاتا ہے۔ تو عزیز طلباء، یہ چیز آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ علم نحو جملوں کے بارے میں پڑھائی کی جاتی ہے اس میں۔ اچھا، اب ہے علم عروض۔ علم عروض کیا ہوا؟ شاعری کے اصول اور قواعد کا مطالعہ۔ شاعری آپ سمجھتے ہیں، آگے آپ کو تفصیل کے ساتھ سمجھائیں گے۔ یعنی جو شعر و شاعری ہے، جس طرح سے آپ نے کبھی سنا ہوگا غزل، نظم، مرثیہ، قصیدہ، یا بہت سارے اشعار آپ بولتے ہیں، سنتے ہیں، تو ان اشعار کا جو مطالعہ، ان اشعار کے اصول، یہ یاد رکھنا ہے۔ شعر و شاعری کرنے کے جو اصول ہیں، قاعدے ہیں، قانون ہیں، رولز اینڈ ریگولیشنز ہیں، ان کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کو علم عروض کہا جاتا ہے۔ تو اب شاعری کے اصول کون سے ہوئے؟ جیسے قافیہ، ردیف، وزن اور بحر وغیرہ کا جو وغیرہ کا مطالعہ ہے، ان کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کو، پڑھنے کو ہم کیا کہتے ہیں؟ علم عروض کہتے ہیں۔ بچوں، مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں نے یہاں تک اس کو سمجھا ہے۔ پہلے ہم نے کیا دیکھا کہ گرامر کو اردو میں کیا کہتے ہیں؟ قواعد۔ تو اردو گرامر کو کیا کہیں گے؟ قواعد اردو یا اردو قواعد۔ تو قواعد کے معنی کیا ہیں؟ قاعدے، قانون، اصول، ضوابط، رولز اینڈ ریگولیشنز۔ ٹھیک ہے؟ تو اردو قواعد کے کتنے حصے ہیں؟ بنیادی 4 حصے ہیں۔ تو اس میں علم ہجا میں ہم حروف کا مطالعہ کرتے ہیں، علم صرف میں الفاظ کا مطالعہ، یعنی حروف سے مل کے الفاظ بنانے کا جو مطالعہ ہے، جانکاری ہے، اس کو علم صرف کہیں گے، اور
پھر جملوں کا مطالعہ یعنی پورے جملے کے بارے میں جانکاری حاصل کرنے کو علم نحو کہتے ہیں، اور علم عروض میں کیا کرتے ہیں، شاعری کے اصول و ضوابط کے بارے میں پڑھتے ہیں، یعنی شاعری کے جو اصول ہیں، قاعدے اور قانون ہیں، جس طرح قافیہ، ردیف، مطلع، مقطع، بحر، وزن، ان سب چیزوں کے بارے میں جو جانکاری حاصل کی جاتی ہے اس کو علم عروض کہتے ہیں۔ عزیز طلبہ، اتنی چیز آپ نے لکھنی ہے اور اس کو اچھے سے ذہن نشین کرنا ہے۔ یہ چیزیں آپ کو آگے جب آپ نصابی سبق شروع کریں گے تو وہاں پر بہت ساری مدد دیں گی۔ عزیز طلبہ، اب دیکھیے، کسی بھی زبان کو بولنے کے لیے کچھ بنیادی علامتیں یعنی نشانیوں کا بھی استعمال کیا جاتا ہے۔ بولنے سے مراد کیا ہے کہ اس کو سمجھنے میں آسانی کرنے کے لیے، کیسے، یعنی ایک لفظ کو دوسرے لفظ سے الگ کرنے کے لیے یا ایک جملے کو دوسرے جملے سے الگ کرنے کے لیے کچھ نشانیوں کا استعمال کیا جاتا ہے۔ تو وہ جو نشانیاں ہیں ہر زبان میں استعمال ہوتی ہیں۔ اس طرح سے اردو میں جو وہ علامات یا وہ نشانیاں استعمال ہوتی ہیں ان کو کیا کہتے ہیں، رموز اوقاف، تو جس کو انگلش میں پنکچویشن کہتے ہیں۔ یہ وہ نشانات ہوتے ہیں، علامات ہوتی ہیں یا سمبلز ہوتے ہیں جن کی مدد سے ہم کیا کرتے ہیں کہ ایک لفظ کو دوسرے لفظ سے یا ایک جملے کو دوسرے جملے سے الگ کرتے ہیں۔ تو آپ نے دیکھنا ہے کہ اردو میں وہ جو علامات استعمال ہوتی ہیں، نشانیاں استعمال ہوتی ہیں، پنکچویشن کی جگہ پر ان کو کیا کہتے ہیں، رموز اوقاف۔ یہ چیز آپ نے یاد رکھنی ہے۔ تو رموز اوقاف کیا ہوا؟ وہ علامتیں جو ایک لفظ کو دوسرے لفظ اور ایک جملے کو دوسرے جملے سے الگ کرتی ہیں وہ رموز اوقاف کہلاتی ہیں۔ یہ چیز آپ کو سمجھ میں آ گئی؟ ایک جملے سے دوسرے جملے کو یا ایک لفظ کو دوسرے لفظ سے الگ کرنے کے لیے جو علامتیں استعمال ہوتی ہیں ان کو ہم رموز اوقاف کہتے ہیں۔ تو چلیے اب ہم دیکھیں گے کہ اردو زبان میں کون سی علامات استعمال ہوتی ہیں، کچھ ان کے نام ہم دیکھیں گے اور وہ علامت بھی اس کے نشان کیا ہے، کیونکہ عزیز طلبہ جب آپ لوگ لکھتے ہیں تو لکھتے وقت آپ ان چیزوں کا امتیاز نہیں رکھتے، فرق بھول جاتے ہیں اور ان کا آپ استعمال بھی نہیں کرتے اردو میں، تو جس کی وجہ سے یہ اردو زبان ہے تو آپ کے نمبرات کاٹے جاتے ہیں۔ تو اس لیے آپ لوگوں نے غور کرنی ہے اور ان چیزوں کا استعمال اب ضرور کرنا ہے۔ چلیے دیکھتے ہیں، اردو میں سب سے پہلی جو علامت ہے وہ آپ جب ایک اقتباس مکمل کرتے ہیں یا ایک سینٹنس مکمل ہو جاتا ہے اس کے آخر پر آپ ایسا نشان ڈالتے ہیں، ڈیش کی طرح ہوتا ہے، ایک سرا اس کا تھوڑا سا موٹا ہوتا ہے، تو اس کو ہم کیا کہتے ہیں، وقف کامل کہتے ہیں۔ کامل کا مطلب ہو گیا مکمل، وقف ہو گیا ٹھہراؤ، یعنی مکمل ٹھہراؤ، جس کو انگلش میں فل سٹاپ کہتے ہیں۔ اس طرح ایک ڈاٹ ڈالتے ہیں نا، تو وہ اردو میں ایسے ڈالی جاتی ہیں۔ آگے سمجھ میں، سینٹنس مکمل ہونے کے بعد ایسا نشان ڈالا جاتا ہے جس کو وقف کامل کہتے ہیں۔ شاباش، اب دیکھیے، ایک یہ جو نشان ہے ایسے ڈیش کی طرح ہے، تو اس کو اردو میں وقفہ کہتے ہیں اور انگلش میں اس کو ڈیش کہتے ہیں۔ اس کے علاوہ یہ دیکھیے، سائن آف انٹروگیشن، انگلش میں اس طرح کا نشان ڈالتے ہیں ہم جب سوال پوچھنے کے موقع پر یہ نشان لگایا جاتا ہے، تو اس کو اردو میں کیا کہتے ہیں، علامت استفہام کہتے ہیں۔ اس کو استفہام سے مراد ہے سوالیہ، علامت ہو گیا نشان، یعنی سوالیہ نشان جو ہے اس کو علامت استفہام کہتے ہیں۔ چلیے ہے بس آگے دیکھیے، اب ہے یہ نشان آپ کو نظر آ رہا ہے، انگلش میں بھی کبھی کبھی ایسے ڈالتے ہیں اور اردو میں جو ہے اس طرح سے ڈالا جاتا ہے۔ اس کو انگلش میں کوما کہتے ہیں، یاد رکھنا ہے، اور اردو میں وقف خفیف کہتے ہیں۔ وقف سے مراد ہو گیا وقفہ، خفیف ہو گیا تھوڑا سا، تو کاما کس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے، تھوڑے وقفے کے لیے، تو اس لیے کاما کو اردو میں کیا کہیں گے، وقف خفیف۔ شاباش، اب یہاں نظر لگائیے، یہ کچھ نشان نظر آ رہے ہیں آپ کو، ان کو انگلش میں انورٹڈ کاما کہتے ہیں۔ شاباش، تو انورٹڈ کاما کو اردو میں کیا کہتے ہیں، واوین۔ تو واوین یہ دو کامے ہوتے ہیں، ایک سائڈ سے، دو ایک طرف سے ہوتے ہیں، تو یہ کب استعمال کیے جاتے ہیں، جب کسی کی بات کو
जैसी किसी ने यानी बात कही है वही इस्तेमाल करने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। किसी किताब वगैरह का किसी चीज़ का नाम होता है, उसको हम इन्वर्टेड कामा में रखते हैं, तो इसको उर्दू में क्या कहते हैं? वावेन। शाबाश। ये निशान नज़र आ रहा है अब आपको? इस निशान को क्या कहते हैं? ये एक्सक्लामेशन का यानी ताज्जुब का, हैरानगी का निशान है, तो इसको कहते हैं अलामत ताज्जुब। ये कब लगाया जाता है? जब इंसान हैरानगी की कोई बात कर रहा होता है, तो इसको अलामत ताज्जुब कहते हैं। शाबाश। तो अब देखिए आगे हैं, ये निशान है, यानी दो आपको डॉट नज़र आ रहे हैं और एक डैश है, यानी कोलन और डैश है, तो इसको उर्दू में कहते हैं अलामत तफसीलिया। तो ऐसा निशान हम कहाँ लगाते हैं? आप बहुत बार क्या करते हो कि एक हेडिंग पॉइंट लिखते हो, उसके आगे जो है इस तरह डालते हो, तो इससे मुराद ये होती है कि आप तफसील बयान करने वाले हैं। अलामत हो गया निशानी, तफसीलिया हो गया तफसील की, कि आपने कोई हेडिंग पॉइंट दिया, कोई अक़वाल ज़री में बात कही, तो आगे आप उसकी तफसील बयान करना चाहते हैं, तो आप ये निशान उस वक़्त लगाते हैं। आगे देखिए, ये जो आपको थोड़ी सी डैशें नज़र आ रही हैं 3-4, तो इनको अलामत नकात कहते हैं। तो नकात जिस तरह हम कहते हैं ना ब्लैंक्स, डैशें, तो वो चीज़ जो है उसको अलामत नकात कहा जाता है उर्दू में। शाबाश। अब देखिए कि ये जो निशान आपको नज़र आ रहा है, ये किस चीज़ का निशान है? आपने बहुत बार देखा होगा, आप किसी शायर का नाम लिखते हैं, जैसे इकबाल लिखा आपने, तो उसके नाम के ऊपर ऐसा एक निशान डाल देते हैं, तो उस निशान को क्या कहते हैं? कहते हैं कि ये तखल्लुस की निशानी है। तखल्लुस यानी शायर का जो मुख्तसर नाम होता है उस पर ये निशानी लगाई जाती है, तो इसको अलामत बत कहते हैं। क्या कहते हैं? अलामत बत। शाबाश। शायर के तखल्लुस पर जो निशान लगा होता है उसको अलामत बत कहते हैं। आगे देखिए, ये जो निशान आपको नज़र आ रहे हैं, दो तरफ से लाइनें हैं, तो इनको हम इंग्लिश में क्या कहते हैं? ब्रैकेट कहते हैं, और उर्दू में इनको कहते हैं अलामत खतूत वहदानी। यानी किसी एक ही जैसी चीज़ें दो आ जाती हैं, तो उसमें से एक को हम ब्रैकेट में रखते हैं, तो उसको क्या कहते हैं? अलामत खतूत वहदानी। खतूत होता है निशानी, ख़त लकीर को कहते हैं, तो ख़त हो गया लकीर, अलामत हो गया निशानी, और वहदानी हो गया एक जैसी। तो ये एक जैसी दो लकीरें हैं, इनको अलामत खतूत वहदानी कहते हैं। तो अज़ीज़ तलबा, मुझे उम्मीद है कि आपको रमूज़ वक़ाफ़ की समझ आई है, क्या चीज़ होती है रमूज़ वक़ाफ़। तो आप लोगों ने इन चीज़ों का अब ध्यान रखना है। हमने उर्दू ग्रामर के हवाले से पढ़ा है, क़वाइद उर्दू, उनमें से इल्म हिजा, इल्म सर्फ़, इल्म नहव और इल्म उरूज़ के बारे में पढ़ा है। और हमने जो बुनियादी मालूमात है ये हासिल करने के बाद रमूज़ औक़ाफ़ पढ़ा है। तो आप लोगों ने ये चीज़ें अच्छे से लिख कर तैयार करनी है। इस वीडियो में इतना ही। अब हम आगे जो है वो दूसरी वीडियो में दूसरा मौज़ू शुरू करेंगे। थैंक यू सो मच।